फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। उन्होंने भी आज एक जो आपने अभी शुरू में प्रोग्राम के सुना भी, वो भी इस बात की शिकायत करते नजर आ रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है जमातों को, और उन्होंने ये क्यों ज़रूरत महसूस की, उन्हीं से जानते हैं। चौधरी साहब मुझे इजाज़त दीजिएगा, मैं फैसल करीम कुंडी साहब को लूँ, आप भी सवाल कर सकते हैं वैसे उनसे। कुंडी साहब बहुत शुक्रिया आपका। और कुंडी साहब यही हम बात कर रहे हैं, आज पीटीआई ने वर्कर्स कन्वेंशन की कोशिश की तो उस पर पुलिस ने धावा बोल दिया, और कल उन्होंने अपना तो बड़ा एहतमाम से जलसा भी कर लिया पीएमएलएन वालों ने। आपने भी कल ये बात की है कि अगर ऐसे ही करना है तो फिर आप एक दफ़ा इलेक्शन कराने की ज़रूरत क्या, वैसे ही अनाउंस कर दें। आप भी यही महसूस कर रहे हैं कि फैसला हो चुका है, बाकी सब सिर्फ तरद्दुद ही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बिल्कुल पहले तो मैं मियां नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान आने पर उनको वेलकम भी हम करते हैं कि अच्छी बात है कि वो पाकिस्तान आ गए हैं। बाकी जो प्रोसेस उन्होंने करना है या जो होना है वो तो चलो अच्छी बात है। फैसल चौधरी साहब भी बैठे हैं, वो भी हमें कुछ कानूनी एक दो मशवरे हैं वो भी बता देंगे। देखें, उनकी जो रवानगी लंदन से हुई, हाई कमिश्नर ने उनको सी ऑफ किया। लाहौर में जो है उनको इस्लामाबाद में रास्ते में रुके फिंगरप्रिंट्स के लिए जो है वो CIP लॉन्च जो है कानून की धज्जियाँ पहले यहाँ पर बिखेरी गई कि फिंगरप्रिंट्स के लिए जो है वो CIP लॉन्च को इस्तेमाल किया गया। मुझे नहीं पता कि इसमें हमारा कानून क्या कहता है। इससे पहले भी PTI के चेयरमैन के लिए जो है वो अदालती गेट पे जो है वो जो भी कहें अदालत का स्टाफ है जो भी है वो आया, उधर उनसे सिग्नेचर या उनकी हाजिरी लगाई। उसके बाद जब वो लाहौर लैंड करते हैं तो उनको वहाँ की इंतज़ामिया रिसीव करती है। अच्छी बात है, मैं समझता हूँ कि एक अच्छा वो हुआ। हर साबिक वज़ीर आज़म जितने भी हैं, चाहे वो फॉरेन कंट्री जाएँ चाहे वो इधर हैं, उनके साथ भी अगर ये सलूक हो तो हम समझेंगे कि ये बराबरी का सलूक है। दूसरी बात यह है कि देखें, दो तीन चीज़ें हैं। कल तो हमारे साथ जब PDM में थे मुस्लिम लीग नवाज के हमारे दोस्तों, पहला जलसा ही हमारा जब गुजरावाला में गालिबन था तो उसमें जो तकरीर थी नवाज शरीफ साहब की, और उसके बाद उनका जो बयानिया था कि इन 5 लोगों ने मेरी जमहूरी हुकूमत को ख़त्म किया, ज़्यादतियाँ हुई, वॉट एवर जो भी नाम दें, और मैं आगे इनके साथ भुगत लूँगा। अब जब कुछ दिन पहले तक भी ये बयानिया उनका कायम था, लेकिन जब यहाँ पर नवाज शरीफ साहब वापस आए तो एक बदले हुए नवाज शरीफ साहब थे, क्योंकि कुछ दिन पहले उनके अपने साबिक वफाकी वज़ीर ने कहा कि हमारा तो मैच फिक्स हो चुका है और अब हमारी बारी आनी है, हम जो है अब हम बड़े अच्छे लोग हो गए। और कल बार बार मियां नवाज शरीफ साहब अपनी तकरीर में यही कह रहे थे कि मैंने आगे अच्छी बात आगे चलना है, मैंने सबको माफ़ कर दिया, मैं कोई बदले की वो नहीं रहा। वो ऐसा नज़र आ रहा था जैसे वो अपनी CV प्रेजेंट कर रहे हों कि मैं बस बड़ा अच्छा एक जो है वो कुछ नहीं करूँगा और मैं आपके साथ चलने को तैयार हूँ, और बाकी चीज़ें भी हैं। देखें, एक स्पीच नवाज शरीफ साहब ने 2013 में की थी, शाम को जब इलेक्शन रिजल्ट आ रहे थे, और उन्होंने अपनी विक्ट्री स्पीच की कि बस हम इलेक्शन जीत गए लेकिन हमें सीटें ज़्यादा चाहिए। कल भी ऐसे ही लग रहा था कि कोई इलेक्शन से पहले कोई रिजल्ट अनाउंस कर रहे हैं और कोई ताजपोशी टाइप हो रही है। तो फिर आप पाकिस्तान में ये हमारे टैक्स पेयर के 60-70 रुपए क्यों ज़ाया करते हैं? फिर आप ऐलान ही कर दें कि फला की हुकूमत आ गई। लेकिन कुंडी साहब, जिस ख्वाजा आसिफ साहब का जो आपने जिक्र किया है, जिस गुफ्तगू का जिसमें वो मैच फिक्सिंग की बात कर रहे हैं, तो उन्होंने आपसे भी सवाल किया है कि आप लोगों को अब पता चला है कि मैच फिक्स हो गया, आप इतनी देर से इत्तेहादी थे, तो इसका ही जवाब दीजिए। देखें, इस तरह तो फिर क्योंकि अगर ख्वाजा आसिफ साहब कर रहे थे तो PDM के सरबराह को तो कम से कम बताते, चलो हम तो इत्तेहादी थे ना, PDM के सरबराह को बताते कि हम ये काम करने जा रहे हैं। बाकी इत्तेहादी जमातों में किसी ने जिक्र नहीं किया कि ये ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो मैच फिक्स करने जा रहे हैं। फिर आपका वो बयानिया किधर गया, वोट को इज्जत दो वाला? कल देखें, एक अपने आप को जमहूरी पार्टी के सरबराह कहते हैं नवाज शरीफ साहब, ठीक है, सबसे बड़ी पार्टी पाकिस्तान की भी वो अपने पार्टी को समझते हैं। क्या कल उन्होंने किसी भी लम्हे में इलेक्शन की जिक्र किया? अगर वो समझते हैं कि क्राउड जो है उनकी पार्टी के लोग लेके आए हैं, स्पॉन्सर्ड क्राउड नहीं था, सूबाई हुकूमत पंजाब की क्राउड नहीं था, तो फिर वो कल ऐलान करते कि यार जल्द से जल्द इलेक्शन करो ताकि मैं हुकूमत में आ जाऊं। तो उन्होंने कहा, कल ये नहीं कहा कि आप इलेक्शन करें। फैसल करीम कुंडी साहब, गुजारिश ये है कि ये फरमाइएगा, आप माशाल्लाह एक ऐसी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं जिसको हमेशा लिबरल पॉलिटिकल पार्टी समझा जाता है, और ख़ुद आपकी ज़ाती जो है शोहरत भी बड़ी अच्छी है। मुझे सिर्फ याद करके ये बता दें कि क्या कभी मुस्लिम लीग नून आपको इनकलाबी सियासी जमात लगी है?
کچھ عرصے کے لیے میں انقلابی نہیں جمہوری لگ رہی تھی کہ جو ہے وہ کوئی جمہوری جماعت بن چکی کہ جب وہ 5 سال ہمارے ساتھ اپوزیشن میں جب ہم تھے اور ہم نے پی ٹی آئی کے خلاف ایک اتحاد بنایا تھا، پی ڈی ایم کے اتحاد بنایا تھا اور جمہوری باتیں، اور آپ کو یاد ہوگا جب بلاول صاحب جو ہیں وہ جیل میں ملنے گئے تھے نواز شریف صاحب، اس کے بعد جب انہوں نے باہر پریس کانفرنس کی تو انہوں نے بھی یہ ذکر کیا تھا نواز شریف صاحب کے متعلق. لیکن دیکھیں اگر آپ چوتھی دفعہ بھی وزیر اعظم بننے کے خواہشمند ہیں اور وہ بھی آپ فکس میچ کے ذریعے آنا چاہتے ہیں تو پھر کیا آپ کا بیانیہ کدھر گیا؟ لیکن اس دفعہ میں یہ بھی آپ کو بتا دوں، اس دفعہ بہت سی جو ہماری یوتھ ہے وہ ہماری ووٹر ہے. اس دفعہ 2 کروڑ کے لگ بھگ ہماری یوتھ کا ووٹ رجسٹر ہوا ہے. اس دفعہ پاکستان کی یوتھ جو ہے وہ سلیکشن کو برداشت نہیں کرے گی، وہ الیکشن مانگے گی. الیکشن میں میاں صاحب کو ووٹ ملتے ہیں، پی ٹی آئی کو ملتے ہیں، ہمیں ملتے ہیں، کسی اور جماعت کو ملتے ہیں، ان کا جمہوری حق بنتا ہے کہ وہ حکمرانی کریں. لیکن اگر اس دفعہ سلیکشن ہوئی یا کسی کو انسٹال کیا گیا تو پاکستان کی عوام یا پاکستان کی یوتھ اس کو ایکسیپٹ کسی صورت میں بھی نہیں کرے گی. آپ کو بھی بوجھ اٹھانا پڑے گا. جو 16 مہینے کی کارکردگی تھی آپ لوگ بھی ساتھ تھے اور پھر ایونچولی اب ظاہر ہے جو اب ان کی بہتر کچھ معاملات سیٹل ہو گئے ہیں تو وہ اب ٹھیک ہے، وہ اپنی سولو فلائٹ لے سکتے ہیں. جی دیکھیے ہماری کبھی بھی یہ خواہش نہیں ہے کہ ہم ڈیل کریں، اور کل جس طریقے سے موازنہ میڈیا میں بھی کیا جا رہا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو کی واپسی کا اور میاں صاحب کی واپسی کا، محترمہ بے نظیر بھٹو نے ایک ڈکٹیٹر کو للکار کے وہ آئی تھیں، وہ کسی میچ فکس کر کے نہیں آئی تھیں. دوسری بات یہ ہے کہ بالکل 16 مہینے ہم نے حکومت کی، ہم اس کے جواب دہ ہیں. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ الیکشن کل ہونے چاہیے، ہم جواب دینے کو تیار ہیں. لیکن یہ جو 16 مہینے ہیں اس سے پہلے بھی جو چیز پی ٹی آئی نے ہمیں تحفے میں دی تھی اسی کا تسلسل تھا. واٹ ایور جو بھی ہے، ہر پارٹی نے جانا ہے اپنا ایک مینیفیسٹو لے کے جانا ہے، اپنی کارکردگی لے کے جانی ہے. ہم تو نہیں گھبرا رہے الیکشن سے، ہم تو کہتے ہیں الیکشن ہونے چاہیے. ہم تو کہتے ہیں بہت جلدی ہو جانے چاہیے تھے، قانون کے آئین کے مطابق ہو جانے چاہیے تھے. فیصل چودھری صاحب نے بات کی پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے یا کے پی کے الیکشن کے حوالے سے. دیکھیں پنجاب میں جب الیکشن اناؤنس ہوئے ہم نے اپنے پارٹی کے کینڈیڈیٹ بھی فائنل کر چکے تھے، ہم نے اپنی ٹکٹیں بھی جمع کرا لی تھیں. تو کیا ہوا، کیوں جو ہے ہماری سپریم کورٹ نے پھر جو ہے کنٹمپٹ آف کورٹ نہیں کیا؟ کیوں جو ہے نظریہ ضرورت کے تحت خاموش ہو گئی؟ کر لیتے نا اس وقت. لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ چیزیں جو ہے اس وقت انہوں نے نہیں کی. نہیں کنڈی صاحب یہ کام سپریم کورٹ کا تو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا کہ وہ کروائے الیکشن. یہ تو آپ اتحادی جماعت تھے، آپ کو تو اس پر پی ایم ایل این کے ساتھ پورا سٹینڈ لینا چاہیے تھا کہ بھائی آپ الیکشن کروائیں جو ٹائم پر ڈیو بنتا ہے. سپریم کورٹ تک تو معاملہ ہی نہیں جانا چاہیے تھا. الیکشن سپریم کورٹ خود معاملات بہت زیادہ لینا خود پسند کرتی تھی. اس وقت جو چیف جسٹس تھے وہ خود بڑے جو ہے سر وہ تو جب لیٹ ہوا تو انہوں نے لیا نا سو موٹو. اگر ہو جاتے ٹائم پہ تو کیوں لیتے؟ وہ بہت سے معاملات وہ خود بھی ان کو بڑی خواہش تھی کہ میں خود حل کروں. دوسری بات یہ ہے کہ جب ہوا الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ الیکشن اناؤنس کیا، ہم نے اپنے کینڈیڈیٹ بھی فائنل کیے. جہاں تک بات کی فیصل چودھری صاحب نے، انکل سے کہ ہمارے ابھی بھی احترام کے رشتے ہیں. جس سیاسی جب ہماری سیاسی تربیت پارٹی کی یہ نہیں ہوئی کہ ہم کسی کے ساتھ گالم گلوچ یا اوے یا فلاں یا ڈنگ، چاہے وہ ہمارے اپوزیشن کے لیڈران ہیں، چاہے وہ ہمارے ساتھ ہیں یا ہمارے باقی اتحادی جماعتیں ہیں، ہمارا ان کے ساتھ عزت کا ایک رشتہ ہے. عزت و احترام اپنی جگہ پر ہے اور سیاست اپنی جگہ پہ. سیاست بالکل ہم کریں گے، اپنے اس پہ کریں گے، لیکن جو ہے ہم ایک دوسرے کو جو عزت ہے بالکل ہم جو ہمارے بڑا فیصل کریم کنڈی صاحب یہ فرمائیے گا کہ آج جو مسلم لیگ نون کی میٹنگ ہوئی ہے جاتی عمرہ میں میاں نواز شریف کی قیادت میں، اس میں خبریں یہ ہیں کہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی سے محاذ رائی کی سیاست نہیں کی جائے گی اور بیان بازی نہیں کی جائے گی. تو آپ اس پہ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ مسلم لیگ نون کا ایک اچھا جیسچر ہے یا اس کے پیچھے بھی کوئی سیاسی چال ہے؟ مجھے اس چیز کی خبر نہیں ہے انہوں نے جو بھی کیا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم بھی مازارائی کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں جاتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب سوالات ہوں گے تو جوابات تو دیں گے. جب ایک طرف سے ان کی پارٹی کے جو ہے اگر کسی ترجمان نے یا ان کے کوئی جو بھی میڈیا پہ آتے ہیں وہ کچھ سوالات جب ہماری پارٹی کے حوالے سے کریں گے تو ہم تو خاموشی نہیں اختیار کر سکتے، ہم اس کا جواب دینا ہے. ہم ڈیفینیٹلی جواب ہم دیں گے. تو یہ چیزیں جو ہے نا اگر ہم اگر کل اعتراض کر رہے تھے چیف جسٹس صاحب سے کہ انہوں نے گڈ ٹو سی یو کہا پی ٹی آئی کے چیئرمین کو، تو یہ بھی غلط تھا کہ کل جو ہے جس طریقے سے فیصل صاحب نے بات نہیں کی جو ایک قانون اجازت دیتا ہے اس قسم کے فنگر پرنٹس لگانے کے، اور انہوں نے اسلام آباد آنا تھا. غالباً جو اسلام آباد جو ایئرپورٹ ہے وہ پنڈی کے اس میں ہے، وہ آر ڈی اے کے انڈر غالباً آتا ہے. اسلام آباد کی
جوسڈکشن میں بھی نہیں آتا. تو یہ مجھے نہیں پتا کہ اس کے لیے لاء کیا کہتی ہے کیا نہیں کہتی ہے. مجھے مطلب ہے کہ اس چیز کا وہ نہیں ہے. کوئی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اسپیشل ٹریٹمنٹ مل رہا ہے؟